55, 55 और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद। मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। बहुत शुक्रिया मोहतरम रमजान भाई साहब, आपने यकीनन अपने किताब नायाब से हमें मजबूर किया। आइए बिला ताखिर मैं वली अहमद खान साहब को गुजारिश करता हूँ कि माइक में तशरीफ लाएं और अपने किताब नायाब से हमें मजबूर करें। मैं शुक्रगुजार हूँ जनाब जावेद अंसारी साहब का, और मुख्तसर एक सेकंड की मुलाकात जनाब हकीम साहब से उनका भी शुक्रगुजार हूँ। लाइब्रेरियन साहब जिन्होंने शीशी की चट्टान एक सेकंड में निकाल दी थी, उनका भी शुक्रगुजार हूँ। आपको यकीन होना चाहिए, मैंने उस नावल को जहाँ से छपी थी 20वीं सदी अभी शबाब जैनी साहब हयात, उनको कहा बोले बोले सर एक ही किताब है मेरे पास। यहाँ पे मिलने की लाइब्रेरी गया, JNU की लाइब्रेरी गया, उसके बाद में इंस्टीट्यूट में लाइब्रेरी, वहाँ की किताब दस्तयाब नहीं हुई। मैं शुक्रगुजार हूँ। मेरे का पेमेंट में ऑन द स्पॉट करता हूँ, कभी भी पेमेंट करना चाहता हूँ, लेकिन आपको किताबें मिले फिर कीजिएगा। हमने कहा बाइंडिंग को मुजल्लद कीजिए, उसको जेरोक्स निकालिए, फिर मुझे किताबें दीजिए, मैं इंशाल्लाह किताबों की कीमत अलग से लगाता हूँ। एक दूसरी मैं मुझे गिनती नहीं है कि रोजाना में कितनी किताब, एक किताब रोजाना पढ़ लेता हूँ मैं, इवन सुबह 5 बजे से 1 घंटे में किताब पढ़ लेता हूँ। गिनती कीजिए मैंने कितनी किताबें पढ़ी हैं, और मैं 1980 से किताबें पढ़ता अल्हम्दुलिल्लाह। मैं बच्चों के लिए कह रहा हूँ, उसमें एक किताब मेरे पास आई है, कामयाबी को उसूल, जनाब अब्दुल हकीम साहब आपके पास है। कामयाबी को उसूल ऐसी किताब है कि लोगों की जिंदगियां बदल गई हैं। उसमें लिखा है हमारे लिए, और तमाम हवाले जात हदीस की भी दिए हैं, कुरान की भी दिए, आलिमा की भी दिए हैं, डॉक्टर अब्दुल कलाम के दिए, सारी जगह लिखने वाले अच्छे राइटर भोपाल के। उसमें लिखा है अगर हम 4:01 पर जागते हैं तो हमें बहुत देर हो गई, 4:01 उठते हैं हमें बहुत देर हो गई, तो नाचिज वली अहमद खान के मोबाइल में 3:55 का अलार्म, अल्लाह का शुक्र हम उठ जाते उस टाइम। पढ़ने की शौक डाले, अब सिर्फ गिनती कीजिए 3 पारा कुरान शरीफ कितने सवाब हुए, 21 पारा सूरह मुज़म्मिल कितने सवाब हुए, हमने एक किताब पढ़ी कितने सवाब हुए। पढ़ने का शौक डालिए, वो भी ज्यादा शौक में और कहां से पढ़ा, APJ अब्दुल कलाम की कई किताबें हमने पढ़ी, उसको लिखा है रोजाना 1 घंटे पढ़ने के लिए निकालिए, आपके पास एक बहुत बड़ी लाइब्रेरी तैयार हो जाएगी। हम भी कहते हैं बच्चों पढ़ना सीखो, तमाम चीजें किताबों में ही है, और कुरान शरीफ से बेहतरीन किताब कोई नहीं हो सकती। उसके तराजीम पढ़िए, उसके तफसीर पढ़िए, तमाम मसाइल। कामयाबी किसे कहते हैं कुरान शरीफ पता है। 4 काम कीजिए, रुकू कीजिए, सजदा कीजिए, अल्लाह की बंदगी कीजिए और नेक काम कीजिए, आप कामयाब। इसमें से 4 काम कौन कर रहा है इस हॉल में मुझे बता दीजिए, अपने आप को सो लीजिए, नहीं पूछना चाहिए मुझे। अब कुछ ऐलान मैं कर रहा हूँ, इस लाइब्रेरी में बहुत खुशी हुई कि इस लाइब्रेरी में मुझे बुलाया गया। मैंने देखा 100 साल पुरानी बहुत सारे हजरात आके गए, 1880 की किताब है, मैं थोड़ी देर पूरी किताब को देख लिया हमने। मैं इंशाल्लाह इस बहुत सारे काम मेरे दोनों दोस्त ने बता दिए हैं, उनको हक है बता दिया, उन्होंने बोल दिया, मतलब हमने हाँ बोल दिया, उसको कोई तौसीफ की जरूरत नहीं है। आपके यहाँ पे 5 रसाले जो है, उर्दू दुनिया, खवातीन की दुनिया, बच्चों की दुनिया, उमंग ऐवान उर्दू आते रहेंगे, एक 10-10 कॉपी। दूसरी जो हमारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करवा जनाब हकीम साहब है, योजना और कुरुक्षेत्र UPSC की बहुत बेहतरीन बुक है जो पब्लिकेशन डिवीजन शाया करती है, वो आपके यहाँ पे आती रहेगी। उसके अलावा उर्दू का रोजगार समाचार मैंने 20 जगह तकसीम किए हैं, मालिकों में 3 जगह भेज चुका हूँ, तो इंशाल्लाह आज के खुद से मिल जाएंगे। उसके अंदर इतने मौके 10वीं के बाद 12वीं के बाद हम कहते साहब आगे के प्रिपरेशन करने के बजाय, जो कि हालात हमारे मुसलमानों के हैं कि 12वीं के बाद जॉब मिल जाए, जॉब गाइडलाइन दीजिए, तो हमारे पास ये जॉब अप्लाई कर, तैयारी कर, यू गॉट द फर्स्ट जॉब, देन यू कैन डू अदर वर्क्स, बराबर है। वो चीजें आपके पास आती रहेंगी। उसके अलावा हर महीने मेरी तरफ से बजट है, मावाई के वक्त की तरफ से, एक राइटर को 15,000 की किताबें मेरी तरफ से जाती है, उनकी पसंदीदा किताबों को बेचते हैं, जो वो चाहते हैं हमें ये किताबें चाहिए, हमें दे एक। तो आपकी लाइब्रेरी को इंशाल्लाह जो किताबें नहीं है मुझे इत्तला करने में दूंगा, जो मुझे लगता है किताबें आपके होनी चाहिए, मैं इंशाल्लाह रवाना करूंगा। पाबंदी से किताबें आती रहेंगी, जैसा हमारे दोस्त ने कहा। हम आपसे हमारा एक चाहते हैं कि कामयाबी के उसूल हम 10 कॉपी भेजेंगे, जो बच्ची या बच्चे उस किताब को पढ़ेगा, मेरी तरफ से 500 रुपए का इनाम हर बच्चे को इंशाल्लाह। बस ये बात बोलकर कम वक्त में इतने सारी बातें आपने यहाँ पर बयान कर दी। यकीनन एक बैरून शहर का मेहमान मालेगांव शहर में आए और यहाँ पर कुछ देकर जाए,
یہ بہت ہی بولنا چاہیے کہ سعادت کی بات ہے. شاعر نے کہا ہے کہ ہاتھ خالی ہے تیرے شہر سے جاتے جاتے. آج نہیں کل آپ روانہ ہو جائیں گے. ہاتھ خالی ہے تیرے شہر سے جاتے جاتے، جان ہوتی تو میری جان لٹاتے جاتے. ریٹنے کی بھی اجازت نہیں ہم کو، ورنہ ہم جدھر جاتے نئے پھول کھلاتے جاتے. ہم سے پہلے بھی مسافر کئی گزرے ہوں گے، بیشتر لوگ یہاں پر آ کر وزٹ کر کے جاتے ہیں. ہم سے پہلے بھی مسافر کئی گزرے ہوں گے، کم سے کم راہ کے پتھر تو ہٹاتے جاتے. آج تعلیمی راہ میں جو رکاوٹیں ہیں اور جو راہ کے پتھر ہیں، اگر وہ ہٹانے کا کام ولی احمد خان صاحب کر رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بڑا کوئی کام نہیں ہے. میں نہ صرف اپنی جانب سے، یہاں پر موجود حاضرین کی جانب سے، طلبہ و طالبات کی جانب سے، بلکہ پورے شہریان کی جانب سے آپ کا استقبال کرتا ہوں. آپ کے تمام اعلانات کو پسند قبول کرتے ہیں ہم لوگ، اور انشاءاللہ ہم اس سے مستفید ہوتے رہیں گے. آئیے اب یہاں پر باری ہے کہ ہم یا تو انعامات کا اعلان سماعت کریں، جج صاحب کے تاثرات کو سماعت کریں، یا پہلے خطبہ صدارت سماعت کریں. اور میرے لیے یہ ترازو کے دو پڑلے ہیں، اور میں چاہوں گا کہ میں جھکتا کروں اور جھکتی ہوئی ڈنڈی جو ہے وہ میری صدر صاحب کی طرف جاتی ہے. میں چاہوں گا کہ پہلے خطبہ صدارت پیش کر لیا جائے اور اس کے بعد جو ہے نتائج کا اعلان بھی اور جج صاحب کے تاثرات بھی ہم لیں گے. تو گزارش کرتا ہوں صدر موصوف سے کہ خطبہ صدارت پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. احمد صلی علی رسول الکریم، اما بعد. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اقرا. صدق اللہ علیہ. نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر پہلی وحی کا نور اقرا نازل کیا. وہیں سے ہمیں یہ سلیقہ اور شعور بخشا گیا کہ ہمیں پڑھنا ہے، اور جو جتنا اچھا پڑھتا ہے، جو جتنا زیادہ پڑھتا ہے، اتنی ہی اس کی ذہنی صلاحیت، تخلیقی قوت اور علم میں اضافہ ہوتا ہے. مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ 2004 میں میں نے میری پہلی تصنیف ہوئی تھی. میں میرے استاد محترم سلیم شہزاد جو برصغیر ہند پاک کے نامور نقاد اور ماہر لسانیات ہیں، جن کا دوتی پوری اردو دنیا میں بج رہا ہے، انہوں نے کہا کہ بیٹا پہلے پڑھنے کی عادت ڈالو، بعد میں لکھتے رہے. پہلے پڑھنے کی عادت ڈالو، بعد میں لکھتے رہنا. تو میں نے کہا کہ کتنا پڑھنا ہے، کیسا پڑھنا ہے، کیا پڑھنا ہے. حضرت نے کہا کہ 14 سال میں نے صرف پڑھا ہے، اس کے بعد لکھنا ہے. تو اس سے پڑھنے کی اہمیت کا آپ لوگوں کو احساس ہو سکتا ہے، اندازہ لگایا جا سکتا ہے. احسان دانش کے بعد جب کوئی شاعر جو ان کے شاگرد تھے غزلیں لے کر جایا کرتے تھے اصلاح کے لیے، تو حضرت احسان دانش کہا کرتے تھے کہ آپ نے کتنی غزلیں پڑھی ہیں، کتنے لوگوں کو پڑھا ہے. کوئی شاعر کوئی شاگرد اگر کہتا تھا کہ کچھ نہیں بس لکھ کر لے کر آ گئے. جبکہ شاعروں کے بارے میں ایسا ہے کہ شاعر بنتا نہیں پیدا ہوتا ہے، اس کو پڑھنے کی ضرورت نہیں، طبیعت میں موضوعی ہے اور جذبات و خیالات ساتھ دے رہے تو شعر کہہ سکتا ہے. لیکن احسان دانش نے اپنے شاگردوں پر پابندی عائد کر رکھی تھی کہ جب تک کثیر تعداد میں آپ شاعروں کو پڑھ نہیں لیں گے، غزل نہیں لکھنا اور میرے پاس اصلاح کے لیے نہیں آنا. آپ لوگوں نے لکھا، مضمون بہت اچھا. میں نے ہمارے ساتھی پروفیسر ڈاکٹر مبین نذیر سے گفتگو کے دوران معلومات لے لی کہ آپ لوگوں نے بہت اچھا مضمون لکھا ہے. ماشاء اللہ اتنا اچھا لکھا ہے کہ ان لوگوں کو جو جج حضرات تھے تینوں، ان لوگوں کو بہت دقت ہوئی تھی آپ لوگوں کو جج کرنے میں کہ کس کو کیا کیسے دیا جائے. تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ جو منتخب لوگ یہاں مقابلے میں شریک ہوئے ان لوگوں نے صرف لکھا نہیں بلکہ پڑھا بھی نہیں. اور پڑھتے وقت اس بات کا خیال رکھیں کہ ایسا ہی پڑھیں جو ہماری شخصیت کو سنوارے اور نکھارے.
2007 میں جب یہاں جشن سالہ منایا گیا تھا اس لائبریری کا، تو جو مقالہ رمضان بھائی فیمس نے لکھا تھا اس میں انہوں نے جو ابھی کہا کہ فی زمانہ ہماری تعلیمی ترجیحات میں سب سے اولویت اب اخلاقیات کو دی جائے. اگر ہم اعلیٰ سے اعلیٰ تعلیم بھی حاصل کر لیں اور ہم اگر اخلاقیات کے زیور سے آراستہ نہیں ہیں تو پھر ہم کچھ بھی نہیں. ضروری یہی ہے کہ آج 2007 میں جو حالات تھے انہوں نے اس کو جو محسوس کیا تھا، آج جبکہ سوشل میڈیا، انٹرنیٹ اور دیگر ایسے ذرائع جو مخرب اخلاق بھی ہیں، فوائد ہیں اس کے، لیکن زیادہ آج جو ہے میں دیکھ رہا ہوں کہ اس سے اخلاقی تخریب کاری کے ہی مواد سامنے زیادہ تر لوگوں کو آتے ہیں. تو فی زمانہ بہت زیادہ ضروری ہو جاتا ہے کہ ہم اپنی ترجیحات میں اخلاقی تربیت کو مقدم رکھیں. لہذا پڑھتے رہیں اور آگے بڑھتے رہیں، پڑھتے آگے بڑھیں، لیکن مقدم اخلاقیات کو رکھیں. اور ہم اپنے مذہب کی تعلیمات کو اگر سینے سے لگائیں گے تو اخلاقیات تو ہمارے ہاں الحمدللہ موجود ہے، ہمیں ادھر ادھر جھانکنے اور تابنے کی ضرورت بھی نہیں پڑے گی. میں دعا گو ہوں آپ سب لوگوں کے لیے جن لوگوں نے مقابلے میں شرکت کی، اللہ رب العزت آپ کو پڑھنے والا اور پڑھتے اچھا لکھنے والا بھی بنائے. اور یہ ہماری لائبریری جہاں سے ہم لوگوں نے پڑھ کر کچھ لکھنے کا سلیقہ سیکھا ہے، اس کو اسی طرح کابندہ ہو مجارکہ رکھے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسیر بزم خلوت کی جستجو میں، اسیر بزم ہوں خلوت کی جستجو میں ہوں، میں اپنے آپ سے ملنے کی آرزو میں ہوں. تم میرے لفظوں کے باہر مجھے تلاش نہ کر، تم میرے لفظوں کے باہر مجھے تلاش نہ کر، چھپا ہوا میں کہیں اپنی گفتگو میں ہوں. بہترین گفتگو، بہترین صدارتی خطاب یہاں پر پیش کر رہے تھے ڈاکٹر محمد حسین مشاہد رضوی صاحب، اور جس طرح سے انہوں نے ایک طرح سے اپنی بات شروع کی اور پڑھنے کا جو ایک انہوں نے جو کام بتایا ہے، میں بارہا اپنے بھی طلبہ و طالبات سے بات کہتے رہتا ہوں کہ جو پڑھا وہ آگے بڑھا. ڈاکٹر صاحب جو پڑھا وہ آگے بڑھا، جو لکھا وہ موجودہ دور میں ٹکا، اور جو بولا اس نے ترقی کے دروازے کو کھولا. تو یہ مختصر سی باتیں ہیں، اگر ہمارے طلبہ اس پر عمل پیدا ہو جائیں تو یقیناً انہیں ترقی سے کوئی نہیں روک سکتا. آئیے ابتدا کی غنیت ختم ہوئی، میں انعامات کا اعلان کرنے کے لیے اور مختصر سا ایک تاثر جو ہمارے چیف جج پروفیسر ڈاکٹر مبین نذیر صاحب کا رہا ہے اسے جاننے کے لیے میں آواز دیتا ہوں کہ مائک پہ تشریف لائیں اور اپنے تاثرات کا اظہار کریں. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. آج کے اس بامقصد پروگرام کے صدر برادر ڈاکٹر محمد حسین مشاہد رضوی صاحب، مہمانان کرام، اردو لائبریری انتظامیہ، عزیز طلبہ و طالبات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مراٹھی میں کہا جاتا ہے واچال کر واچال، اور انگلش میں کہا جاتا ہے ریڈ ٹو ریڈ. واچال کر واچال، اگر آپ پڑھو گے تو آپ باقی رہو گے، آپ زندہ رہو گے. اگر آپ نے مطالعہ چھوڑ دیا، مطالعہ کی عادت نہیں رہی، تو پھر آپ کی شخصیت ختم ہو جائے گی. آپ کا وجود باقی رہے گا لیکن آپ کی کوئی شناخت باقی نہیں رہے گی. اور ریڈ ٹو ریڈ، پڑھیے
قیادت کرنے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے، رہنمائی کرنے کے لیے۔ جو پڑھتا ہے وہی آگے بڑھتا ہے، وہی رہنما اور وہی قائد بنتا ہے۔ قیادت ایسے ہی لوگوں کے حصے میں آتی ہے۔ جب آپ پڑھیں گے تو پڑھنے کے بعد ایک ایسا مرحلہ آئے گا کہ آپ کے دل کے اندر سے آواز آئے گی کہ اب مجھے لکھنا چاہیے۔ آپ کا مطالعہ اتنا ہو جائے کہ از خود آپ کے دل کے اندر سے آواز آئے کہ ایسا تو میں بھی لکھ سکتا ہوں، میں تو اس سے بہتر لکھ سکتی ہوں۔ یہ آپ کے دل سے آواز آنا چاہیے۔ اور آج معاملہ یہ ہے، ہمارے بڑے کہتے ہیں کہ جن کو پڑھنا چاہیے وہ لکھ رہے ہیں، جن کو پڑھنا چاہیے وہ لکھ رہے ہیں، اور وہ کئی کتابوں کے مصنف ہو گئے ہیں۔ آج پرنٹنگ کی سہولیات مہیا ہے، تو جن کو پڑھنا چاہیے وہ لکھ رہے ہیں۔ مجھے خوشی ہے کہ اردو لائبریری ٹرسٹ نے اس سلسلے میں پہل کی ہے، اور محترم جاوید انصاری صاحب نے ایک قلیل وقت میں ایک بہترین پروگرام ترتیب دیا ہے، اور مہاراشٹر گورنمنٹ کا جو جی آر تھا اس کے مطابق اس مقابلے کا انعقاد کیا ہے۔ اور وزیر اعلیٰ مہاراشٹر نے جو انیشیٹو لیا ہے کہ بکے نہیں بک، اس کو بھی یہاں پر عملی جامہ پہنایا۔ میں اس کے لیے جاوید انصاری صاحب کو اور پوری اردو لائبریری انتظامیہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ بڑی خوشی ہوئی کہ اس مختصر سے وقفے میں ہمارے طلباء و طالبات کی ایک بڑی تعداد نے اس مقابلے میں حصہ لیا، اور نہ صرف حصہ لیا بلکہ ہمیں حیران کر دیا۔ ہم مضمون پڑھتے تھے اور حیران ہوتے تھے کہ ہمارے بچے ایسا بھی لکھ سکتے ہیں۔ ابھی صدر صاحب نے کہا کہ رزلٹ تیار کرنا ہمارے لیے بڑا مشکل ہے، اتنا ٹف کمپٹیشن رہا ہے۔ تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ ہمارے بچے مطالعہ کر رہے ہیں اور لکھ رہے ہیں۔ ابھی نتائج کا اعلان ہوگا، لیکن میں اس سے پہلے کہنا چاہوں گا کہ جن طلباء نے اس مقابلے میں حصہ لیا ہے وہ تمام کے تمام ونرز ہیں، وہ تمام کے تمام فاتح ہیں، اس میں رنر کوئی نہیں ہے، تمام طلباء ونر ہیں۔ شہر میں ہزاروں کی تعداد میں طلباء ہیں، آپ نے ان کو ہرا کر کے اس مقابلے میں حصہ لیا، آپ جیتنے والے ہیں۔ یہاں رینک ملے گا آپ کو، لیکن جن کو رینک نہیں ملا وہ بھی ہارے ہوئے، شکست یافتہ نہیں ہے بلکہ جیتے ہوئے لوگ، فتح یاب لوگ ہیں۔ اور ناکامی ہی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے۔ آپ دنیا کے نامور لوگوں کو دیکھیں، ان کی ہسٹری کو پڑھیں، ان کی آبیتی کو دیکھیں، تو آپ کو سمجھ میں آئے گا، آپ کو علم ہوگا کہ انہوں نے پہلی ہی اسٹیج پر کامیابی حاصل نہیں کی ہے۔ آج وہ جس مقام پر پہنچے ہیں، کئی مرتبہ کی مسلسل اور پیہم ناکامیوں کے بعد پہنچے۔ تو آپ کو رینک نہیں ملی تو مایوس ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہمارے مذہب میں تو مایوسی ہے ہی نہیں، اور ہم فاتح ہیں ہزاروں طلباء کے درمیان۔ ہم نے جو ہے اپنے آپ کو پروف کیا ہے، آپ نے لکھ کر کے اپنی صلاحیت کو یہاں تک ثابت کر دیا ہے کہ ہمارے اندر یہ ٹیلنٹ موجود ہے۔ لیکن ہمارے لیے پابندی یہ تھی کہ ہم سب کو انعام نہیں دے سکتے، ورنہ ہر مضمون اس لائق ہے کہ اس کو انعام سے سرفراز کیا جائے۔ میں آپ تمام کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور
مجھ سے پیشرو مقررین نے جو باتیں کہی ہیں اسی کو میں کہوں گا کہ آپ مطالعہ جاری رکھیں، اور کتابوں کے مطالعے کی جو بات ہے وہ انٹرنیٹ کے ذریعے سے، موبائل کے ذریعے سے مطالعہ کرنے سے نہیں آتا۔ اردو لائبریری کے دروازے آپ کے لیے کھلے ہوئے ہیں، آپ آئیں، اپنی پسندیدہ کتابیں حاصل کریں، یہاں بیٹھ کر مطالعہ کرنا چاہیں تو یہاں بیٹھ کر کریں۔ ابھی آپ نے دیکھا کہ ولی احمد خان صاحب نے جس کتاب کا ذکر کیا ان کو ودن اے منٹ وہ کتاب فراہم کر دی گئی، تو آپ کا وقت بچے گا، آپ کی پسندیدہ کتابیں آپ کو یہاں لائبریری میں ملیں گی۔ میں آپ تمام لوگوں سے گزارش کروں گا کہ آپ مسلسل پڑھتے رہیں، روزانہ کم از کم 1 گھنٹہ جو آپ مطالعے کے لیے دیں۔ اتنا کہہ کہ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، مجھے امید ہے کہ آپ لوگ اس پر عمل کریں گے۔ یہاں پر ہم لوگوں نے 5 انعامات جو ہے وہ طے کیے ہیں، اس میں 3 انعامات ہیں، اول، دوم، سوم، اور 2 اعزازی انعام ہیں۔ ہم لوگوں نے جو مضمون کی شرائط تھی انہی شرائط کی بنیاد پر موجودہ مضامین کو جانچا ہے، پرکھا ہے، چیک کیا ہے اور مارکس دیے ہیں۔ ہاں، اس میں کن عناوین کے تحت آپ کو مارکس دی گئی ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ سب سے پہلے ہم نے یہ دیکھا کہ عنوان سے مطابقت، جو عنوان آپ نے منتخب کیا ہے آپ کے مضمون میں جو نفس مضمون ہے وہ اس عنوان سے مطابقت رکھتا ہے یا نہیں رکھتا۔ دوسرا، آپ کا جو مضمون ہے وہ سرقہ یا چربا تو نہیں ہے، آپ نے کہیں سے کاپی پیسٹ تو نہیں کیا ہے، یہ سب سے اہم چیز ہے۔ آج پلیگرزم کا جو سافٹ ویئر ہے اس کے ذریعے سے آپ نے کہاں سے کنٹینٹ اٹھایا ہے فوراً سمجھ میں آ جاتا ہے، زیادہ وقت نہیں لگتا۔ اے آئی کا استعمال، آج ہمارے بچے، ہماری جو ینگ جنریشن ہے وہ بہت اسمارٹ ہے، اسمارٹ ورک کر رہی ہے، اسمارٹ فون استعمال کر رہی ہے اور اسمارٹنیس دکھا بھی رہی ہے۔ تو کچھ بچوں نے کوشش کی تو وہ یہاں پر ڈیٹیکٹ ہو گئے، وہ پکڑے گئے۔ تو ہم نے ایک پوائنٹ یہ بھی رکھا تھا، چونکہ ہمارے اعلان میں یہ چیز تھی کہ مضمون جو ہے وہ سرقہ یا چربا نہیں ہونا چاہیے۔ تیسرا جو ہمارا عنوان تھا وہ تھا الفاظ کی حد، 250 سے 250 سے 300 الفاظ تک آپ کو اپنا مضمون لکھنا تھا۔ ہم نے اس میں کچھ لچک پیدا کی اور 350 سے لے کر کے 350 350 الفاظ میں جن طلبہ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا ان کو بھی ہم نے شامل کیا۔ اصل بات یہ ہے کہ کم سے کم الفاظ میں اپنے خیالات کا، اپنے جذبات کا اظہار کرنا یہ بھی فن ہے جو ہر ایک کو نہیں آتا ہے۔ بہت سارے مضامین لکھے گئے 3 پیج میں، 4 پیج میں، میکسیمم جو مضمون تھا وہ تھا 1200 الفاظ پر مشتمل۔ میں یہ بتا رہا ہوں اس لیے تاکہ آپ آئندہ کسی بھی مقابلے میں شریک ہوں تو اس کی شرائط کو پہلے بغور دیکھیں کہ میں جس مقابلے میں جا رہا ہوں یا جا رہی ہوں اس کے تمام جو شرائط ہے اس کو فلفل کر پا رہی ہوں یا نہیں۔ مضمون بہت اچھے تھے لیکن اس تیسرے مرحلے پر آ کر کے وہ مضامین پچھڑ گئے۔ اس کے بعد جو چوتھا کرائٹیریا ہمارا تھا وہ تھا تخلیقیت،
کریٹیوٹی، جو شریک مقابلہ طلبہ ہیں ان کا کنٹریبیوشن کیا ہے، انہوں نے از خود کیا لکھا ہے، اس طریقے سے ان 4 مراحل سے گزر کر کے مضامین کے نمبرات طے کیے گئے۔ 3 جج تھے، تینوں ججوں کے نمبرات کو ملانے کے بعد رینک فائنل کیا گیا۔ اب میں اعلان کرنا چاہوں گا جو 2 اعزازی انعامات ہیں، اس میں پہلا جو اعزازی انعام جاتا ہے وہ ہے صفی الرحمان عبد الرحمان، یہ طالب علم ہے جامعہ محمدیہ منصورہ۔ دوسرا جو اعزازی انعام ہے مظہر شوقی صاحب کلیکٹ کر لیجیے۔ صاحب سے میں گزارش کرتا ہوں کہ آپ وہ انعام حاصل کر لیں۔ میں آج کے ہمارے پروگرام کے صدر اور اردو لائبریری ٹرسٹ کے ذمہ دار رمضان تیمور صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ مظہر شوقی صاحب کی خدمت میں اس بچے کا سرٹیفکیٹ پیش فرمائیں۔ بچہ دوسرے وجہ سے نہیں آ سکا ہے، اس بچوں تک اس کے اساتذہ کرام تک پہنچ جائے گا انعام۔ دوسرا اعزازی انعام جاتا ہے نمیرہ پروین عزیز مالیگاؤں سینئر کالج۔ یہ بچی یا اس کے سرپرست اگر یہاں پر موجود ہوں تو آ کر کے اپنا سرٹیفکیٹ حاصل کر لیں۔ نمیرہ پروین مالیگاؤں سینئر کالج کی بچی بھی آ نہیں سکی ہے۔ یہ اعزازی انعامات تھے۔ کوئی ایک طالبہ آ جائے، علامتی طور پر یہ سرٹیفکیٹ اور اس کا جو ہے آ جاؤ بیٹا، یہ اعزاز قبول کر لیں، آ جائیں۔ صدر محفل اور رمضان بھائی فیمس اور تمام معززین سے میں گزارش کروں گا کہ اس بچی کو سرٹیفکیٹ اور انعام سے نوازا جائے اور تعلیموں کی گول میں اس انعام یافتہ طالبہ کی حوصلہ افزائی کریں، اپنی موجودگی درج کرائیں۔ بہت شکریہ سر، بہت شکریہ۔ یہاں رکھ دو بیٹا۔ اب جو لمحہ آیا چاہتا ہے جس کا آپ سب کو انتظار ہے، تیسرا انعام جاتا ہے مومن محمد احمد قیصر جلیس شاہین اکیڈمی۔ بہت مبارک ہو، اللہ اپنی صلاحیتوں میں اور ترقی عطا فرمائے۔ ٹرافی، کتابیں اور سرٹیفکیٹ تالیوں کی گھوڑ اس بچے کے جگہ پر جانے کا ختم نہیں ہونا چاہیے۔ بہت مبارک۔ دوسرا انعام مومن مجیب الرحمان لئی احمد ATT ہائی اسکول اینڈ جونیئر کالج۔ بہت مبارک ہو، اللہ مزید ترقی عطا فرمائے، مزید سرفرازی اور بلندیوں سے نوازے۔ مجیب الرحمان لئی احمد۔ پہلا انعام ہے محمد حذیفہ سعید احمد ڈاکٹر منظور حسن چودھری جونیئر کالج آف ایجوکیشن۔ پہلا انعام اس لیے تالیاں بھی اس لحاظ سے ہونی چاہیے۔ بہت مبارک ہو،
यूनिट कॉलेज का तालीम है। हमारे वली अहमद खान साहब जो है वो नंद इनामात से भी नवाज रहे हैं, मैं बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। पर्वत का हौसला अफजाई की जा रही है। आने वाले वक्त में ये एक उस्ताद की हैसियत से अपनी खिदमत पेश करेंगे। मैं तेजी मुबारकबाद पेश करता हूँ। बेटा इधर देखो। हाफिज वली खान साहब थोड़ा सा इस बच्चे को दो एक पोज। इनामात हासिल करता हुआ फोटो और ये यादगार पल यकीनन तालिब इल्म को मज़ीद हौसला देगा। तमाम ही इनाम याफ्ता तलबा, उनके असातिज़ा, सरपरस्तों और स्कूल इंतज़ामिया को और ख़ास तौर से उर्दू लाइब्रेरी ट्रस्ट को मैं अपनी जानिब से मुबारकबाद पेश करता हूँ। जो इनाम याफ्ता तलबा हैं उनसे गुजारिश है कि प्रोग्राम के इख्तिताम पर रुक जाएं, उनका एक ग्रुप फोटो लिया जाएगा। शुक्रिया। थोड़ी सी ऐसा महसूस हो रहा है, हर जगह इनामात की जब बात आती है मतलब हर जगह ही लेडीज फर्स्ट और लड़की बाजी मारती है, लेकिन आज थोड़ा सा उलट हुआ है। यकीनन तारीख कुछ मदद करना चाहती है। यहाँ पर तलबा जो है वो इनामात हासिल करने में बाजी मार गए और तीनों अव्वल दोनों सुबह तीनों इनामात जो है वो तलबा ने हासिल किए। ये यकीनन एक कुछ न कुछ नई तारीख रकम करने की बात है। मैं बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ यहाँ तमाम तलबा और तालिबात को और इन्हें सफर जारी रखने की गुजारिश करता हूँ कि आप हर किस्म के मुकाबले में जरूर शिरकत करें। और शायर ने ऐसे ही तलबा और तालिबात के लिए कहा है कि दिलकश है जो खबर अभी बाकी है दोस्तों, दिलकश है जो खबर अभी बाकी है दोस्तों, इस रात की सहर अभी बाकी है दोस्तों, कुछ पूरे हो गए हैं अधूरे हैं ख्वाब, कुछ पूरे हो गए हैं अधूरे हैं ख्वाब, कुछ चलते रहो सफर अभी बाकी है दोस्तों। इसलिए नाउम्मीद ना हो बल्कि मुकाबलों में शिरकत का जो रेशो है वो कायम रखें। आइए मैं शुक्रिया अदा करने के लिए हमारे उर्दू लाइब्रेरी के डॉक्टर एहतशाम अंसारी साहब को मैं मदद करता हूँ कि तशरीफ लाएं और एहतशाम दानिश साहब से मैं गुजारिश करता हूँ कि यहाँ पर तशरीफ लाएं और रस्म शुक्रिया फर्ज शुक्रिया अदा करें। बहुत शुक्रिया, बड़ी मेहरबानी। उर्दू लाइब्रेरी ट्रस्ट आप सभी लोगों का बहुत शुक्रगुजार है, तमाम सामईन का और जिन तलबा ने इस मुकाबले में हिस्सा लिया। यकीनन सभी काबिल मुबारकबाद हैं। जो इसमें इनाम नहीं हासिल करे वो भी जीते हैं और यकीनन आगे चलकर जीतेंगे वो लोग। अहमदाबाद से आए हुए मुअज़्ज़ज़ मेहमान और तमामी जजेस जिन लोगों ने मेहनत शाखा से बहुत ही बारीकी से मज़ामीन का मुताला किया और अपने कहना चाहिए कि इनामात से नवाजा बच्चों को, सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, नवाजिश करम, शुक्रिया, मेहरबान। मैं ग्रुप फोटो के लिए बच्चों से गुजारिश करता हूँ कि वो आगे की जाए तस्वीर ले आए। हमारे मौसम मेहमान के साथ एक आपका ग्रुप फोटो हो जाए कि ये भी हौसले की बात है। अगर पीछे खड़े होना हो, हाँ पीछे जाने आ जाए आप लोग। हिंदुस्तान के स्कूलों का दौरा कर चुका हूँ। ज्यादातर जगहों पे हमारे बच्चे बाद में आ जाते हैं और मैं हर एक को कोशिश करता हूँ कि बच्चे आगे जाएं। बच्चे नहीं पढ़ेंगे, बच्चे मैच नहीं करेंगे तो क्या होगा। इवन अहमदाबाद में 16 फरवरी का प्रोग्राम है, उसमें एक मकाला बच्चों से स्टूडेंट से लिखवा रहा हूँ
स्कूलों में लड़कों की घटती तादाद की वजह और उसका हल, कितने बच्चे घट रहे हैं, लेकिन हमें उम्मीद थी कि बच्चे जीतेंगे तो शायद मेरे क्या कहते हैं बैंक का खजाना ज्यादा खुल जाता, शायद ज्यादा इनाम डाले। कोई बात नहीं, इंशाल्लाह आइंदा दिखते रहे, हम दोबारा आएंगे तुम्हारे इनाम से नवाजेंगे। बच्चे आप लोग आ जाए, अपने फोटोग्राफ निकलवा रहे हैं। तमाम खवातीन हैं यहाँ पर, बच्चे के खवातीन भी हैं। मैं गुजारिश करता हूँ आप तमाम आ जाए पीछे। एक यादगार लाइब्रेरी का एक यादगार सेशन हो जाएगा, एक यादगार लम्हा हो जाएगा कि आप यहाँ पर अपना कीमती वक्त यहाँ पर बिता रही हैं और कुर्सियां थोड़ी सी आगे कर लें। मौजूद मेहमान बैठे रहे, ये हमारी खवातीन और बच्चियां जो वो पीछे की जानिब खड़ी रहेगी और उसके बाद बच्चे वो भी मुंतजिर रहे, रुके रहे। उसके बाद बच्चों का सेशन होगा। बच्चियां आ गया ठीक ठीक, ओके। थोड़ा पीछे से, पीछे से अपना गुजारिश करूंगा तलबा से कि जिन तलबा को इनामात मिले वो भी, और जिनको नहीं मिले हैं वो भी पीछे की जानिब आ जाए। जिन तलबा को इनामात मिले वो अपनी ट्रॉफी और सर्टिफिकेट यहाँ पर हमारे मौजूद मेहमान के पीछे से दिखाते भी रहे। मैं बतला दूं कि इस मुकाबले के 3 जजेस थे, जिसमें चीफ जज जो है वो प्रोफेसर डॉक्टर मुबीन नजीर सर थे। दूसरे जज की हैसियत से ये साक्षात ने अपनी जिम्मेदारियां निभाई हैं और जज नंबर 3 जो थे वो इस्माइल वफा साहब थे, वो किसी वजह से यहाँ पर तशरीफ नहीं ला सके हैं। हाँ आप आ जाए, वो मोबाइल दे मोबाइल से इरफान भाई ले लेंगे उनको, आप आ जाए। आइए हाँ एक यादगार फोटो उर्दू लाइब्रेरी में आप लोगों की आमद से यहाँ पर इरफान भाई जिंदगी फोटोग्राफी में बहुत माहिर है, बहुत मशाक है और आप बिल्कुल भी झिझक महसूस नहीं करते हैं। वो लम्हात के बराबर कैद करते हैं और उसे बाकायदा फेसबुक पर शेयर भी करते हैं। ये कई खाकसारी और इंकिसारी की बात है। बस नहीं, ये शुक्रिया आप तमाम की गुजारिश है। ये बच्ची से शेयर पढ़वा, बच्ची सामने सामने इधर सामने एक मिनट रुक जा, ले लो बीच में आ जाए। मुश्किल से रास्ते आसान हो गए, मुश्किल से रास्ते आसान हो गए, दुश्मन ये देखकर हैरान हो गए। रखा जब मेरे नबी ने दुनिया में कदम, रखा जब मेरे नबी ने दुनिया में कदम, पत्थर भी कलमा पढ़कर मुसलमान हो गए। ये हमारे के लिए कि इंतहाई एतमादी के साथ यहाँ पर 500 रुपए नकद इनाम से नवाजा, जोरदार तालियां मिल जाएगी। और प्रोफेसर डॉक्टर मोहित नजीम साहब, इरफान भाई सिद्दीकी साहब, ये भी इनामात से नवाज रहे हैं। एक शेर बोलने पर इतना सारा इनाम, मैंने कितना शेर कहा, शाबाश बेटा, बहुत अच्छा है। ये उम्र का तकाजा है कि देखिए इस उम्र में भी मैं देखकर शेर बोलता हूँ और वो बच्ची जो है इस उम्र में बिगड़ दे के शेर बोल रही है।
जोरदार ताली होनी चाहिए। बहुत मुबारकबाद, उस बच्ची को भी, उसकी माता को भी मुबारकबाद। और मैं चाहूंगा कि रोजाना एक से उसे याद कराएं, ताकि आने वाले दिनों में बैतबाजी का जो मुकाबला हो तो उसमें वो अपना नाम और वो रकम कर सके। और बहरहाल आइए, रब का शुक्रिया, सबका शुक्रिया, सदर साहब की इजाजत से आज के इस प्रोग्राम के इख्तिताम का ऐलान किया जाए। अच्छा, पकिया जो तलवा शरीक मुकाबला रहे हैं उनके सर्टिफिकेट भी यहाँ पर मौजूद है। मैं चाहूंगा कि वहाँ पर उनसे यही भिजवाएं। नहीं ना, दे दे, वैसे ही बोलो, लिखवा लेंगे। बच्चे अपने तौर से किसी अच्छे कातिब से लिखवा लेंगे, मुझे तो आता है। और 95 हर उम्र के लिए यकसा मुफीद, मफाद आम्मा का आलम बरदार। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करना न भूलें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल इल्मी, अदबी, दीनी, मिल्ली, समाजी, सकाफती, तहजीबी, फलाही, तिब्बी, फन्नी, माशी, तिजारती, माशरती, इंतजामी, इनकलाबी, तहरीकी, तहकीकी, तकनीकी, तफ्तीशी, तामीरी, तालीमी व मालूमाती यूट्यूब चैनल। जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन प्रेस करें। रब्बानी द स्कॉलर यूट्यूब चैनल।